अल्लाह ताला हम कुरान दाजी करेंगे और फिर देखेंगे कि ये हैवी बाइक जो है ये किसके नाम जो है वो निकलती है। बिल्कुल नाज़रीन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। हमेशा की तरह से हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है हमारे बहुत ही मोजिज़ मेहमान। एक तरफ है हमारा ऐवान नात और दूसरी जानब होगा हमारा डिस्कशन पैनल। और हम ये कैसे भूल सकते हैं कि जो हमारी सहरी की स्पेशलिटी है यानी कि ऐवान कवाली, वहाँ पर भी आज हमने बहुत ही मारूफ और मशहूर कवाल हजरात को जहमत दी है कि वो रहमान रमजान की स्पेशल ट्रांसमिशन का हिस्सा बने। अब से थोड़ी ही देर में मैं चाहूँगी जुल्फ़िकार से भी और काजिम से भी कि वो अपने अपने पैनल्स का जो है वो तारुफ करवाएँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसको जानने के लिए आप भी क्यूरियस रहते हैं और हम भी क्यूरियस रहते हैं कि हमें अपने सवालों के जवाब मिल सकें ताकि हमारी कोई तिश्नगी ना रह जाए। तो जो हमारा आज का टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत छोटा सा लफ्ज लेकिन उसकी गहराई उतनी ही ज्यादा, उसकी इंपॉर्टेंस उतनी ही ज्यादा। हमारा आज का टॉपिक है सदका। सदके के बारे में आपको बताती चलूं कि इंसान जब अपने हाथ से सदका निकालता है तो सदका उस वक्त पांच जुमले कहता है। नंबर एक, मैं हकीर था तूने मुझे अजीम बना लिया। नंबर दो, मैं फानी माल था तूने मुझे बका दे दी। नंबर तीन, मैं तेरा दुश्मन था तूने मुझे अब अपना दोस्त बना लिया। नंबर चार, पहले मैं तेरे हाथ में था अब मैं खुदा के हाथ में हूँ। सुभान अल्लाह। नंबर पांच, आज से पहले तू मेरी हिफाजत करता था और अब से मैं तेरी हिफाजत करूंगा। नाजरीन, सदका क्या है, सदके की क्या अहमियत है, क्या फजीलत है, कुरान और हदीस में सदके के बारे में क्या अहकामात आए हैं, सदका किन किन लोगों को दिया जा सकता है, इन तमाम चीज़ों में आज हम जो है वो डिस्कशन करेंगे और इंशाल्लाह ताला इन तमाम सवालात के हम जवाब लेंगे अपने मुफ्ती हजरात से, अपने उलमा हजरात से जो कि रहमान रमजान की इस खूबसूरत सी ट्रांसमिशन का हिस्सा बने हैं। और अब बिलतरतीब जुल्फिकार आपसे और काजिम, मैं आपसे चाहूंगी कि आप लोग अपने अपने पैनल्स का तारुफ करवाइए और बताइए कि किन मोजस मेहमानों ने आज रहमान रमजान की स्पेशल ट्रांसमिशन को ज्वाइन किया है। जी बहुत शुक्रिया सायरा। हमारे साथ इस वक्त डिस्कशन पैनल में जो मेहमान मौजूद हैं उसमें डिस्कशन के अलावा हमारे पास कुरा हजरात और नात हां हजरात भी मौजूद हैं। बिल्कुल सही। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद अहमद हां सईदी साहब। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपका यहाँ पे तशरीफ लाने का। इनके साथ बहुत ही अच्छे कारी साहब मौजूद हैं, कारी अब्दुल गफ्फार नक्शबंदी साहब जो कि तलावत कलाम पाक जी और आलमी शोहरत याफ्ता माशाल्लाह कारी कुरान है, पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर भी इनका बहुत बड़ा नाम है। बहुत शुक्रिया आपका यहाँ पे तशरीफ लाने का। और इनके साथ मौजूद हैं शाहिद हुसैन कादरी साहब जो के जफरवाल से यहाँ पे तशरीफ लाए हैं नाते कलाम पाक के लिए। और उसके बाद हमजा अली चिश्ती साहब हैं जो कि लाहौर से इनका ताल्लुक है। और इनके साथ मोहम्मद सलमान अकरम कादरी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका। और एक बहुत बड़ा नाम, वो नाम जो किसी तारुफ का मोहताज नहीं है, आज जिन जो के नात गो शायर भी हैं, एक खानदान के इनका सिलसिला ही इसी। और सबसे बड़ी बात यह है कि हसाने पाकिस्तान आजम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे प्रोफेसर अरशाद अहमद आजम चिश्ती साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया इरशाद साहब आपका यहाँ पे तशरीफ लाने का। और अपने तमाम मौजूद मेहमानों को हम रहमान रमजान की स्पेशल ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं। और इसी डिस्कशन पैनल के साथ आपने जिक्र नहीं किया उसका, किचन पैनल की जानिब हम जाएंगे। आप थोड़ा सा मतलब भूख को अभी अवॉइड करें, आप बेफिक्र रहें, किचन का जो सेगमेंट है वो हमारे साथ मौजूद है। जी जुल्फिकार, मुझे अपने सामने कुछ प्यारी प्यारी सी बच्चियां भी नजर आ रही हैं, हमारी नातख्वा सनाख्वा बच्चियां, मैं चाहूंगी उनका भी तारुफ करवाएं और फिर ये भी बताएं कि आज ऐवान कवाली में हमारे साथ कौन मौजूद है। जी सायरा, बिल्कुल रोज की तरह हमारे इस खूबसूरत सेट पे खूबसूरत से खूबसूरत सनाख्वान और खूबसूरत से खूबसूरत पढ़ने वाले और पाकिस्तान में जिनका बहुत बड़ा नाम है, फेमस हस्तियां यहाँ पे तशरीफ ला रही है। मैं पहले तारुफ कराता चलता हूँ। हमारे पाकिस्तान और आलमी शोहरत याफ्ता बड़े खूबसूरत कवाल और बड़ा खूबसूरत अंदाज में पढ़ने वाले, मैं पहले तो यहाँ पे ये तशरीफ लाएं, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब आरिफ फिरोज कादरी नशाही व उनके हमनवा जो कि गुजरावाला से तशरीफ लाए हैं। और इनके साथ साथ हमारे पास तीन बहनें बड़ी कमाल की पढ़ने वाली, जनाब फातमा सईद मुगल साहिबा और उनके साथ कमर सईद मुगल साहिबा वो हैं। और इनके साथ दरख्शां लाल जो कि आज हमारे इस पैनल का हिस्सा बनी है। जी बिल्कुल। और आप तमाम लोगों को हम रहमान रमजान की स्पेशल ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं और खासकर आपको जो कि लाहौर से बाहर ट्रेवल करके स्पेशली यहाँ पे शामिल होने के लिए आप तशरीफ लेकर आए, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। नाजरीन, हमेशा की तरह से रहमान रमजान की खूबसूरत सी ट्रांसमिशन का आगाज रबे बारी ताला के बाबरकत नाम से करेंगे और तिलावत कलाम पाक के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कारी अब्दुल गफ्फार नक्शबंदी साहब। और आपसे मैं चाहूंगी कि तिलावत कलाम पाक से आज के प्रोग्राम का आगाज कीजिए।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الله سبحان الله سبحان الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء Oh, my God.
جیتے رہیں بہت شکریہ آپ حلالت کے باوجود یہاں ہمارے اس خوبصورت سیٹ پہ تشریف لائے اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے بہت شکریہ قاری صاحب جی ذوالفقار اب ہم نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب بڑھیں گے اور میں آپ سے پوچھنے چاہوں گی کہ ہم کس کو دعوت دیں بالکل ایک بہت بڑا نام جن کا جتنا تعارف کیا جائے وہ بھی کم ہے بالکل پاکستان پاکستان کے وہ صاحبزادے جو ماشاء اللہ آج بھی انہی کی پیروی کرتے ہوئے بے شک اپنا نام پیدا کر رہے ہیں میں گزارش کروں گا جناب محمد ارشاد اعظم چشتی صاحب سے کہ ہدیہ نعت پیش کریں آپ Oh,
جانے کس طرح پیا ہے بے نشت ہو بے لب کے لیا فلانا تسبیحات استعارے تارے تارے یہاں پر اعظم چشتی صاحب استان پاکستان رحمت اللہ علیہ نے کہا کتنی گستاخ کتنی گستاخ ہے نگاہ خیال کتنی گستاخ ہے نگاہ خیال ارے ڈھونڈنے جا رہی ہے ان کی مثال کس پس منظر میں یہ شعر کہا گیا ہے اللہ کہیے مقتدا بات میں آتا ہے امامت کے لیے بات میں رہے یوں تمہارا حق میں اس کی تفسیر کو کیا سمجھے گا واہ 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 سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تفسیر یہ آدم اکتشاف کا کلام ہے رحمت اللہ کیا کہنا کیا کہنا مقتدا بعد میں آتا ہے ارے مقدم اور مؤخر کی بات کرتے ہو واہ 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ مقدم کسے کہتے ہیں اور مؤخر کسے کہتے ہیں بہت اچھا وہ تو خاتم النبیین ہے سبحان اللہ علیہ الصلوۃ والسلام اس کا ماشاء اللہ بھیج کر رحمت عالم کو بھیج کر رحمت عالم کو
کو دوبارا حق نے واہ واہ کر دیا کر دیا حق نے سبحان اللہ دوبارہ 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 بھیج کرے ذوالفقار اور کاظم، میرے خیال سے کہ آج الفاظ کا ذخیرہ ہمارے پاس ختم ہو گیا، ہمارے پاس وہ الفاظ ہی نہیں ہیں کہ ہم تعریف کر پائیں. بس یہی کہوں گی کہ حضرت آدم چشتی رحمت اللہ علیہ حسان پاکستان اور یہ سرمایہ پاکستان. بالکل بالکل سلامت رہیے. خوبصورت تلاوت سریلی ہوئی ہے، بالکل اس سے زیادہ خوبصورت نعت بھی سریلی، بے شک بے شک. تو یہ کیسا اور مزہ آئے کہ اگلا ہمارا ایٹم جو ہے جی جی قوالی کا، میں چاہ رہا ہوں کہ وہ بھی اتنے ہمارے سریلے قوال آئے ہیں. بالکل، تو آپ کی اجازت سے میں جناب عارف فیروز قادری نوشاہی صاحب آپ سے گزارش کروں گا، اور ذوالفقار ہم ان سے جاننا بھی چاہیں گے کہ کون سے کلام سے ہم شروعات کریں، کون سا کلام آج آپ پیش کرنے والے اور کس کا کلام ہوگا یہ بھی بتائیے گا. سبحان بسم اللہ. گرچ رکھنا ہے خدا سے واسطہ، مشورہ یہ ہے پڑھ لا الہ الا اللہ ہے پیر میرا، سبحان اللہ پڑھ لا الہ الا اللہ ہے پیر میرا، سبحان اللہ. دوئی دوئی دور وجودوں کٹ کے پڑھ لا الہ کوئی مگر اللہ ہے الا اللہ، مگر اللہ ہے الا اللہ، نظر کا راضی الا اللہ، نظر کا راضی الا اللہ، محمد ہے رسول اللہ، پر لا الہ الا اللہ ہے پیر میرا، سبحان اللہ پتھر، او بھی پتھر نے جو اکدے کھول دینے،
وہ بھی پتھر نے جو اکتے کھولے نے اونا پتھر عربی زبان کلمہ عربی یار دا عربی زبان کلمہ عرب غرب دا دیس نحال کر کے عرب غرب دا دیس نحال کر کے آیا ہند اندر جاگا لان کلمہ آیا ہند اندر جاگا لان کلمہ آیا کفر تے دوئی مٹان کلمہ آیا کفر تے باغ عالم باغ بان کلمہ مٹھی باغ عالم باغ بان کلمہ اے نکتیاں کھول دا سب نکتے اے نکتیاں کھول دا سب نکتے او نکتہ میں تم کو بتاؤں کیوں ہے بے نکتہ نام محمد نام پر بوجھ نکتے کا آئے یہ بھی اس کو گوارا نہیں ہے یہ بھی اس کو گوارا نہیں ہے بے نکتیاں کھول دا سب نکتے بے نکتیاں کھول دا سب نکتے راز حق دا ہے ترجمان کلمہ بڑو لا الہ الا اللہ ہے پیر میرا سبحان اللہ کر سکدا ریسا کوئی کر سکدا ریسا کون کوئی کر سکدا ریسا کملی والی سرکار دیاں کون کوئی کر سکدا ریسا کملی والی سرکار دیاں پتھراں نے پڑ لے رے کلمے پتھراں نے پڑ لے رے کلمے گلاں سن کے پیار دیاں بڑو لا کلمہ ہیرے لال جواہر کلمہ ہٹ پساری ہوں کلمہ ہیرے لال جواہر کلمہ ہٹ پساری ہوں ایتھے اوتھے توئی جہانی ایتھے اوتھے توئی جہانی بہو کلمہ دولت ساری ہوں پڑھو لا الہ الا اللہ ہے پیر میرا سبحان اللہ جو تکے پھر نس نہ سکے سونے جے سورج ول ویکھن ساواں او بھج بدل وچ وڑدا بھج بدل وچ وڑدا
बेचारा चढ़दा ये सोने अरबी दे सोने मजगल बसरो माक अरबी दे सोने अरबी दे सोने घुंगर जुल्फ बल्लेन सवार आया घुंगर जुल्फ बल्लेन सवार आया सेरा ताहा दा कलियां यासीन दिया सेरा ताहा दा कलियां यासीन दिया सोनी चुंब मुजम्मिल मार आया सोनी चुंब मुजम्मिल मार आया ए कुड़ियां बनी नजार दिया गीत गावन वेखो वेखो नी नाका सवार आया वेखो वेखो नी नाका सवार आया दाएं सुन आला दी गूंज पे गई दाएं सुन आला दी गूंज पे गई यसरीब नगर मक्की ताजदार आया और ज़ुल्फ़िकार आपने बिल्कुल ठीक कहा था कि जितनी खूबसूरती से हमने अपने प्रोग्राम का आगाज किया था वो खूबसूरती अभी तक वैसी कायम और दायम है। बहुत खूबसूरत बहुत खूबसूरत। हम तो यहाँ पे समा देख रहे हैं और हमें यकीन भी है कि हमारे देखने वाले भी इस वक्त पुरजोश लुत्फ अंदोज हो। बिल्कुल बिल्कुल। अब बिला किसी तखेर में अहमद भाई की जाने पाऊंगी और अहमद भाई जैसा कि हमने स्टार्ट में ही बताया कि हमारा जो आज का टॉपिक है वो सदका है और फिर मैंने कोट भी किया कि जब इंसान अपने हाथ से सदका निकालता है तो सदका क्या पाँच जुमले कहता है। इसके अलावा सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंसान के हर जोड़ पर सदका लाजिम है, ये हर रोज़ वाजिब है जिसमें सूरज तुलू होता है। तुम दो इंसानों में इंसाफ करो ये भी सदका है, भली बात कहना भी सदका है, हर वो कदम जो नमाज के लिए उठे वो भी सदका है और रास्ते से नुकसानदेह चीज़ का उठाना भी सदका है। तो मैं यही चाहूँगी कि सदक़े की जो अहमियत है सदक़े की जो फजीलत है आप उस पर रोशनी और सदका ये भी कि अभी जो हमारी कवाली भी हो रही थी जिसमें ये लफ्ज़ ला इलाहा इल्लल्लाह है सुभान अल्लाह है अल्लाहु अकबर है ये भी पढ़ना सदका है। सदका है बिल्कुल जी, जुबान बिल्कुल जुबान। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मल्ला नबी बादा अम्मा बाद फऔज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून सदकल्लाहुल अज़ीम। सदका जैसा कि हमारी बहन ने और हमारे भाई ने बड़े ही खूबसूरत पैराए के अंदर इसको बयान किया हदीस पाक कोट की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिनीन की सिफात को बयान करते हुए कुरान करीम की सूरह बकरा के इब्तिदा के अंदर ही मोमिन की सिफत बयान करते हुए तारुफ करवाते हुए इरशाद फरमाया कि मोमिन है ही वो कि जो हमारे दिए हुए रिस्क में से हमारी राह में खर्च करता है। सुभान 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 अल्लाह। और सूरह बकरा के आगे चलते चले जाएं 261 आयत नंबर से लेकर 266 तक, अच्छा ये 6-7 आयत बयानात ऐसी हैं जो सदके के ही हवाले से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमाया। सही सही। पहली आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सदका करने वालों का अजर बयान फरमाया और ऐसे ही दूसरी आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सदका कौन सा पसंद किया जाता है वो उसको बयान फरमाया। ऐसे ही इससे आगे चले जाए सूरह आले इमरान के अंदर उसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने चौथे पारे के स्टार्ट के ही अंदर पहली आयत में ये इरशाद फरमाया लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून कि सदका
قبول کون سا کیا جائے گا, تو اللہ رب العزت نے اس کو بھی بڑے ہی خوبصورت انداز میں اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کے غلاموں کو بتلا دیا کہ صدقہ جو ہے وہ قبول کیا جائے گا کہ جو تمہیں بہت زیادہ پسند ہے, وہ جب میری بارگاہ میں پیش کرو گے تو وہ صدقہ میں قبول کروں گا. جو خود پسند ہوگا وہی کسی کے لیے وہی دیا. اور دوسرے جیسے بھائی نے بات کی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ذیشان بھی ہے کہ مومن ہے ہی وہ کہ جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے دوسرے بھائی کے لیے پسند کرتا ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ کی طرف اگر ہم ہیں اور حدیث کی روشنی میں ہم صدقہ کی فضیلت کو دیکھیں, تو اس میں صحیحین کی حدیث مبارکہ ہے, متفق علیہ حدیث مبارکہ ہے, بخاری اور مسلم کے اندر موجود ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ تو میری بارگاہ میں میرے بندو پر بغیر شمار کے خرچ کر, میں بھی تمہیں بغیر شمار کے عطا کروں. سبحان اللہ, تو گنتی نہ کر میرے بارگاہ میں دیتے ہوئے, بہتر سے بہتر, بہتر سے بہتر, بہتر سے بہتر. اچھا احمد بھائی, اس میں ایک اور چیز کی وضاحت کریں کہ صدقہ کون سا قبول کیا جاتا ہے. ایک تو آپ نے فرما دیا کہ جو آپ اپنے لیے پسند کریں یا جو پسندیدہ چیز ہو, دوسرا یہ کہ حلال مال سے دیا گیا جو صدقہ ہے وہ ایکسیپٹیبل ہوتا ہے. بالکل, بڑی اچھی بات کی ہماری بہن نے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے کہ جب بندہ حج کے لیے جاتا ہے, حج ایک اہم فریضہ ہے, حج کے لیے جاتا ہے اور اس میں اس کا رزق وہ شامل ہوتا ہے کہ جو حلال کا نہیں ہوتا, نہیں ہوتا, نہیں ہوتا, اور بندہ اپنی زبان سے کہتا ہے لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد و نعمت لک والملک لا شریک لک. تو جب انسان اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاضری لگوانے کی کوشش کرتا ہے اور وہ مال حرام خرچ کر کے گیا ہوا ہوتا ہے, تو اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں لا لبیک ولا سعدیک, تیری حاضری بھی نہیں اور تیرے لیے کوئی بھلائی بھی نہیں ہے. تو اللہ کی, جیسے ہماری بہن نے کہا کہ کون سا صدقہ خرچ کیا, کون سا صدقہ قبول ہوگا, تو وہ کہ جو حلال مال ہو. بالکل صحیح, حرام مال اگر خرچ کر کے کوئی حج کے لیے بھی جاتا ہے تو اس کو بھی جواب یہ ملتا ہے کہ تیری کوئی حاضری نہیں, تیرے لیے کوئی خوشبختی نہیں ہے. تو ہم جو بھی صدقہ کریں, حج کے لیے خرچ کریں یا صدقات واجبہ ہوں یا صدقات نافلہ ہوں, جو بھی ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے جا رہے ہوں وہ پاکیزہ اور طیب مال ہو. اچھا ڈیلی بیسس پہ جو ہم سنتے ہیں کہ صدقہ دیا جائے, آپ نکل رہے ہیں نظر بد کا صدقہ, آپ ہمیں جو ڈیلی روٹین میں ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ آج آپ کہیں پہ جا رہے ہیں سفر کے پہلے سے آپ نے صدقہ دینا ہے, یا ڈیلی بیسس کا ہفتے والے دن یہ صدقہ دینا ہے, مختلف ایام ہے اس کے حوالے سے کوئی اسپیسیفک صدقہ مقرر کیا گیا ہے, اور کیا ہم اپنے جو اس جہاں سے جا چکے ہیں ان کا بھی صدقہ کر سکتے ہیں تاکہ ان کو قبر میں کوئی مل سکے, اس کے بارے میں ذرا تفصیل. بڑا خوبصورت سوال ہے ہمارے بھائی کا. اس حوالے سے عرض یہ ہے کہ جیسے ہماری بہن نے شروع میں ہی اسٹارٹ کے اندر یہ بات کہی تھی, ان پانچ پوائنٹس میں سے ایک پوائنٹ یہ تھا کہ انسان جب صدقہ کرتا ہے تو صدقہ اس کو مصیبتوں سے دور رکھ دیتا ہے. بالکل, جو انسان صدقہ کر رہا ہے اس صدقہ کرنے والے کو یہ صدقہ جو ہے بلاؤں سے وباؤں سے دور کر دیتا ہے, ایک چیز. دوسرا آپ کا سوال یہ کہ کیا ہم اپنے مرحومین کے لیے احسال ثواب کے جس کو کہا جاتا ہے ان کے لیے کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں. صدقہ خیرات ہم اپنے زندو کے لیے بھی کر سکتے ہیں اور اپنے مرد کے لیے بھی کر سکتے ہیں. اور مسلمان کا صدقہ اس کی عمر میں اضافہ کرتا ہے اور بری موت سے بچاتا ہے. اللہ اس کے ذریعے تکبر اور فخر کی بماریوں کو زائل کرتا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا بتائیں گے, یہ جو حدیث پاک ہے؟ اور بھی ہم اضافہ کریں گے کہ آج کے دور میں انسانی معاشرے میں صدقے کی آسان صورتیں کیا ہیں, جس سے صدقہ ادا بھی ہو جائے. مال تو نہیں ہوتا جی جی, لیکن مال کے علاوہ ایسی اور کون سی صورتیں ہیں, صورتیں ہیں ہم پڑھ کے بھی صدقہ, کوئی آیت, کوئی سورت, کوئی. بڑا خوبصورت ماشاءاللہ سوال ہے کہ صاحب ظاہر ہے اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں صحابہ حاضر ہوئے اور آ کر عرض کی یا رسول اللہ, امیر لوگ تو ہم سے نمبر لے گئے کہ ان کے پاس پیسہ ہے, وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, وہ ہم سے نیکیوں میں آگے نکل گئے. تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اے صحابہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, تمہارا کسی کو محبت سے پانی پلا دینا بھی صدقہ ہے, سبحان مسکرا کے کسی کو سلام کر دینا بھی صدقہ ہے, سبحان ایسا ہی کیونکہ ہم رمضان کے اس کے اندر پروگرام کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کسی روزہ دار کا ایک کھجور کے ذریعے سے افطار کرا دینا بھی صدقہ ہے, سبحان اللہ. اور ایسے ہی راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا بھی صدقہ ہے.
اور صدقہ کس کس کو دیا جا سکتا ہے یا اس کو بتایا جا سکتا ہے؟ ہم آئیں گے ڈیٹیل میں، ہم ڈسکشن لیں گے، لیکن چونکہ جو ہمارا ایوان نعت ہے ذوالفقار، وہاں پہ ہماری بہنیں بھی موجود ہیں، تو میں آپ سے چاہوں گی کہ اب بتائیے کہ ہم کس سے ہدیہ نعت سنیں گے. آج ہمارے اس پینل میں دو بہنیں موجود ہیں اور یہ بڑا خوبصورت پڑھنے والی ہیں. اکٹھا میرے خیال یہ سنائیں گے، بالکل یہ اکٹھا، جی بالکل یہ اکٹھا پڑھتی ہیں. میں گزارش کروں گا فاطمہ سعید مغل اور قمر سعید مغل صاحبہ سے کہ ہدیہ نعت پیشیں، اور یہ بتائیں کہ آج کون سا کلام پڑھنے والی ہیں اور کن کا کلام ہے. وعلیکم السلام. اچھا جی، کلام ہے ہمارے پاس ایک فاطمہ صادق صاحب کا، اور جو ہمارے بہت لیجنڈ تھے، جو ہمارے صاحب ہیں راحت فضل خان صاحب، انہوں نے پڑھا اور انہیں کا پڑھا ہوا کلام یہ راحت نے، جو اسی کی یا نبی سلام علیکم، جی وہی والا. اچھا اچھا یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا یا حبیب، سلام علیکا یا نبی، سلام علیکا یا رسول. نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا یا حبیب، سلام علیکا یا نبی، سلام علیکا یا رسول، سلام علیکا. ایک خواب سناوا، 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 پر نور فضاوا، آقا دا محلہ جی میں عرش مولا، آقا دا محلہ جی میں عرش مولا، کدی آن فرشتے کدی جان فرشتے، کدی آن فرشتے سناوا، ایک خواب سناوا.
سبحان اللہ جزاک اللہ اچھا ذوالفقار بھائی چونکہ پروگرام کے سٹارٹ میں ہی بچیوں سے مجھے یہ بات پتہ چلی تھی کہ آپ ان کے استاد محترم جیسے ہیں تو میں آپ ہی کی رائے لینا چاہوں گی کہ آپ کو ان بچیوں کا کلام کیسا لگا جی ماشاء اللہ بڑی خوبصورت میری بہنوں نے پڑھا اور اللہ پاک ان کی آواز میں اور برکتیں عطا فرمائے اور ان کے نصیب اچھے کرے آمین ناظرین رحمان رمضان کی اسپیشل ٹرانسمیشن اسی طرح سے جاری ہے ہمارا آج کا ٹاپک ہے صدقہ یہاں پہ ٹائم ہو ایک چھوٹی سی بریک کا جب ہم بریک سے واپس آئیں گے ہم صدقے کے متعلق اور بھی ڈسکشن کریں گے اس کے علاوہ ہماری پیاری سی آسما جی ہمارے ساتھ ہوں گی اور ہم ان سے پوچھیں گے کہ آج سحری میں وہ ہمیں کیا مزیدار سا مشروب جو ہے وہ بنا کے پلا رہی ہیں تو آپ کہیں مت جائیے آپ دیکھتے رہیے رحمان رمضان اور ہم واپس آتے ہیں وقفے کے بعد